السلام علیکم ایوریون، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو بھائی صاحب، دو دن بعد ولاگ بنا رہا ہوں، اور اس ولاگ نے کافی ساتھ دیا میرا جو کہ میں نے چراٹ روڈ پر بنایا تھا۔ تو ابھی الحمدللہ موسم تو کافی اچھا ہے۔ سو بھی مجھے خبر ملی ہے کہ جو دریائے خزم کا، ہم تو اس کو پشنوں میں خزم کہتے ہیں، تو خزم کا جو دریائے وہاں پر کافی پانی آیا ہے۔ میں نے سوچا کہ چلو آپ لوگوں کو بھی دکھاؤ کہ کیا صورت حال ہے، اور جب وہ دریا بھر جاتا ہے، مطلب کافی، میں نے تو سنا ہے کہ کافی بھرا ہوا ہے وہ دریا، لیکن اب دیکھیں گے خود تو پھر اندازہ لگائیں گے کہ یہ بات سچ تھی یا جھوٹ۔ تو بارش ہو چکی ہے تقریباً دو دنوں سے، بارش سٹارٹ ہے اور رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ ابھی بھی آہستہ آہستہ ہے، چھوٹے چھوٹے قطرے ابھی بھی گر رہے ہیں۔ تو ابھی سائیکل پر میں جاؤں گا، کیونکہ پیدل نہیں جا سکتا، کیونکہ راستے میں کیچڑ بہت زیادہ ہوں گے۔ ابھی میرے خیال سے 10-15 منٹ پہلے ہی بارش رک گئی ہے، اور ایسا نہ ہو کہ پھر اسٹارٹ ہو جائے۔ تو لیٹس گو۔ اوئے نعمان، دے نعمان، خبر کو نہیں، نعمان خبر کو نہیں، خبر کو نہیں، ختم پھول لڑک شو میرے بادشاہ جیتو کہنا بچا ختم پھول لڑک شو لڑک شو سونا لڑک شو میں ویڈیو پکی جوڑا ہوں تو کیا چکر ہو یہ ویڈیو ماں بھی جوڑے پیادہ لمن لگا دی کھٹے بھائی کہنا پیادہ بولا موبائل لگو نہیں چلے ریکارڈنگ کو کم ٹول نہیں لڑی کچھ کیمرے نہ کیمرے کم دے دا رو سوشل کرو سوشل اگر پکرا والا تھوڑا واٹر بوتل پکرا اگر تھوڑا واٹر بوتل ویڈیو کرتا ویڈیو کرتا پسند ہے بتا مگی ہوتا بتا مگی ہوتا دے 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 مگی ہوتا او دے تم مگی ہوتا دے تم پکی بتا رہا ہوں ویڈیو کرا رہا سائیکل سائیکل بفل دعوان سائیکل بفل دعوا ڈکنے سے فائدہ تھا اس کے ماں لگا تھا چکل پر ڈپ کوانے اور شو فل ڈکی کنا فل تی دی لگا فل ڈکی لگا ہوا نا مزہ سی لگا کلک کلک خوشی وی او چکل تے ڈپ گم پ گون دی وی کنا دیکھ خشتا تے اوار خوشی وی پر ہوا نا مزہ کی ہرا دے غالے پکوں لگا اخ بدی لاڑو تمندا لاڑو بکدی اپور ای بار کوٹ دی سلور چیز واگ نو بھی بدھانا تو خوش ہوں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم عليك الشيخة ولا يا ذو سمكار فكيو كمانا كي نظر فسيكل كي نظر
عمر ادي شا ابھی یہ جو دو تین بندے سائیکل پر دیکھ رہے ہیں یہ میرے محلے والے انہوں نے بھی سائیکل خریدا ہے لیکن ایک بس چانس ماریا یہ انہوں نے 2000 کی سائیکل لی ہے اور میں اب جا رہا تھا یہ دریا دیکھ لی تو راستے میں یہ لوگ ملے مجھے تو وہ کہنے لگے کہ ہم بھی جائیں گے آپ کے ساتھ اب یہ ان کے لیے اب ان کے لیے یہاں پر رک جاتے ہیں تھوڑی دیر یہاں پر ان کے لیے رک جاتے ہیں اور وہاں پر آپ لوگ بک میں دکھا رہے تھے اور وہاں برج کے اوپر کافی لوگ کھڑے ہوئے تو وہ سب میں آپ لوگوں کو دکھانے والا ہوں نہیں ڈال کے خیال کہاں چپلی تو نا فری ہوتی بہت بڑا فری ہوتی ہے ظالم ہاں اثر تلا دی خائب نلا ربی ہاں اثر تلا دی ڈی رے ادھر چل کو نا چھتا جی تو بھائی صاحب آپ لوگ یہ چیک کر سکتے ہیں ہاں یہاں پر یہ پانی کا مقدار جیسے کہ میں نے سنا تھا بالکل ویسے ہی ہے یہ کافی بھر چکا ہے اور پانی یہ میں نے شاید آپ لوگوں کو پہلے دکھایا تھا اور اس کی گہرائی بھی میں نے آپ لوگوں کو دکھائی تھی میں بھی پر جو ہے وہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں وہ راستہ کچا ہے تو اس پر کیچڑ بہت زیادہ ہے ہماری قسمت اچھی ہے کہ ہم اس راستے پر آئے یہ آپ لوگ پیچھے سے دیکھ سکتے ہیں یہ پکی راستہ ہے یہ پکا راستہ ہے مطلب پختہ راستہ ہے یہ اور میرے جو میرے ساتھ جو سائیکل والے تھے وہ آگے جا چکے ہیں میں نے ان کو بتا دیا کہ وہاں تک چکر لگا ہوا پھر واپس آ جاؤ تو پھر دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے تو میں نے آپ لوگوں کو یہ دریا دکھانی تھی کہ کتنی پانی یہاں پر آئی ہے اور جو محب بانڈا ہے وہاں سے بھی مطلب کافی لوگوں نے مجھے خبر دیا ہے کہ جو بڑا سندھ ہے یہ تو دریا ہے چھوٹا موٹا اور جو بڑا سندھ ہے دریا جو محب بانڈا کا بڑا سندھ ہے وہاں پر جو ہے پانی کافی زیادہ مقدار میں آئے ہوئے ہیں اور وہاں کے لوگوں کو بھی بتایا گیا ہے کہ احتیاط کریں اور آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں وہاں پر دو تین پاگل بچے وہ اس تیز پانی میں نہا رہے پاگل اور میرے پیچھے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں وہاں وہ برج کے اوپر بھی کافی لوگ کھڑے تھے تو ابھی ان کے آنے کا ویٹ ہے اور کیمرہ دیا تھا ان نہیں رکھ سکتے کیونکہ بارش ہے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں پھر سے اسٹارٹ ہو گئی تو کیمرہ پھر خراب ہو جائے گا ابن اللہ ربی سے شو خدا سپے خوشبوئی نا سپے
نرپتین شیر دا تیز لگو دا شیر دیر را کرے ہاں اور باران وری نوری مور کرے دے او تا مشمان و تلاش ہو گئی دا مشمان پکی لگ رہا ہوئی تلاو تیز شکن چلے پکی لگ رہا ہوئی دیکھو گرسے دے تو او بو بارا کی سے او بڑی رزی کلے گی دی او خطرنا گی دی ہاں نسے کلو رو لے نسے کلو سلو رو لے تاہوں نا لسلو رو رکی دو کھاٹا کتا داگی لے دان لسوا بتا درنو بولے ایک سو بیس منٹ کے ختم ہو گیا نمڑا باران کی مزہ نہ کہیں وہی صاحب ابھی کافی دیر ہو گئی ہے اور ابھی تک میں نے اثر کی نماز نہیں پڑھی ہے تو اسے ابھی ہم سیدھا جا رہے ہیں گھر اور سائیکل گھر پر کھڑا کر کے پھر جو ہے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے باہر آئیں گے ادر وائز پھر باہر نہیں آئیں گے تو کافی دیر ہو چکی ہے سو پھر ملتے ہیں جو بلاگ ہے اس کو ہم یہیں پر ختم کریں گے اور انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ہم ملاقات کریں گے تو ٹینشن اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں دعا میں یاد رکھیں اللہ حافظ